بھائی نصف ایمان ہے، اصل ایک مہم سٹارٹ کی تھی سی سہیلے صاف شفاف، اور جڑی صاف شفاف سہیلہ الحمدللہ بڑے اچھے انداز نال چودھری علیم صاحب اس پورے مہم کی کوآرڈینیٹ کر رہے ہیں اور سرپرستی کر رہے نہیں تھی، اس سے چودھری رضوان عزیز صاحب ہیں، چودھری عمر صاحب، طارق بٹ صاحب ہیں جڑے اکاؤنٹس کی دیکھ رہے ہیں، مٹھو شان ٹھیک ہے، یہ ڈیلی بیسس تے جڑے ساڈے دو ڈرائیور بھی موجود ہیں، ایک چونکہ دیر ہو چکی ہے تو چلے گئے گھر، تو اج دا مقصد ساڈا یہ ہے اکٹھا ہونے دا اتنے بھی، ایک تو سب تو پہلا اسی شکریہ ادا کران گے اپنے برطانیہ تو جنہاں بھائیاں نے رمضان دے مہینے چ اور اس مہم دی پہلی تنہا جڑی ہے تینہ ڈرائیوراں دی اور جڑے ساڈے کلیکشن کر رہے سن شفیق صاحب انہاں دیاں تنہاواں انہاں نے کیا اسی بھیجاں گے، انہوں کا اِسی شکریہ ادا کرتے ہیں، جس خاور بٹ صاحب ہیں سہیلے چوں، چودھری اصغر کلیر صاحب ہیں، اس تو بعد ملک اشتیاق صاحب ہیں عیدگاہ چوں، ٹھیک ہے، یہ جی 10,000 روپیہ انہوں کی تنخواہ ہے ڈرائیوران کی، اور 5,000 روپیہ جڑا ہے وہ کلیکشن کی جڑی ہے وہ اسی مطلب انہیں تنخواہ دے رہے ہیں، تے دوسرا علیم صاحب نے جڑا ساڈے ڈرائیوراں دی حوصلہ افزائی واسطے جڑے صاف شفاف مہم بڑے اچھے طریقے نال کلیکشن کر رہے ہیں، صفائی دے اس نظام کی دیکھ رہے ہیں، انہاں واسطے انہاں نے ایک ایک جوڑا جڑا وہ انہاں کی لے کے دیتا ہے عید واسطے، اور میں مطلب یہ ویڈیو بنانے کا مقصد یہ ہے تاکہ ساڈے علاقے چ ہر بندہ ودھ چڑھ کے انہاں لوکاں کی جڑے ساڈے صفائی چ اپنا اپنا کردار ادا کر، انہیں کی اپریشیٹ کرن، انہیں کی حوصلہ افزائی کرن، تے دوسری جگہ تے اسی تھوڑا جہا ساڈے مسائل بھی آ رہے ہیں وہ میں ریکویسٹ کروں گا چودھری علیم ایڈوکیٹ صاحب کی اور بھائی رضوان عزیز کی بھی وہ سانو تھوڑا جہا اپڈیٹ کر دین گزشتہ ایک مہینے تو جڑے معاملات چل رہے ہیں، جی علیم صاحب، جی جی السلام علیکم ملک صاحب، میں پہلا جنہاں دوستاں نے بھی اس ساری مہم دے وچ کارے خیر چیتا پایا ہے، انہاں ڈرائیوراں دی تنخواہ وغیرہ دا سارا سلسلہ کیتا ہے، میں انہاں دا اس صاف شفاف سہیلہ مہم دی طرفوں شکر گزار ہاں، تے دوسری گل یہ ہے کہ اے الحمدللہ بڑا کامیابی نال چل رہا ہے، اس دے وچ بڑیاں ساریاں رکاوٹاں تے بڑیاں پرابلمز جڑیاں نے وہ آ رہی سن جڑیاں کہ اجے بھی چل رہی ہیں، لیکن اسی مکمل کوشش کر رہے ہیں وہ واسطے ڈیلی بیسس ہے، جدھر بھی جا کے جو بھی سلسلہ ہوتا ہے پیا، کنٹونمنٹ بورڈ نے وہ رکاوٹ پائی کہ یہ فیکٹری ایریا جڑا وہ یہ فیکٹری کنٹونمنٹ بورڈ دے زیر انتظام ہے، وہ فیکٹری انسٹال سی یہ پی ٹی سی یا کنٹونمنٹ بورڈ کا جس وقت کا سارا ایسی سلسلہ ہوں وہ رننگ نہیں ہے، ہوں ڈی سی صاحب جڑے ہیں انہوں کا تو کنٹونمنٹ بورڈ کا ایک کلیش چل رہا ہے، شانتی نگر جڑا جی ٹی روڈ کے نال ہے ایریا اتنے یہ بلدیا والے جی ضلع حکومت ہے انہوں کا جس طرح یہ سارا کلیکٹ ہوتا سی کچرا وہ اتنے سارا ڈسپوز آف کرتے سن، اتنے فیکٹری انسٹال کرنے کا یا اتنے نوگراں جی فیکٹری ہے اتنے انسٹال کرنے کا انہوں دونوں سوٹان میں انہوں کا کلیش چل رہا ہے ڈی سی صاحب کا تو کنٹونمنٹ بورڈ کا، جہدے واسطے اِسی کوشش کرنے ہاں پے کہ اصل ایٹ لیسٹ اِسی وہ وڈے لیول کے معاملات ہیں وہ فیکٹری انسٹال ہونا، اس تو بعد اس میں جس طرح کے گروپ بھی دسیا سی وہ 500 ٹن کو کچرا چاہیے انہیں کی وہ بڑی زیادہ جڑا نا وہ ایریا بنا تا جا کے انہوں کی وہ ساری ریکوائرمنٹ پوری ہوتی ہے، ہوں جڑا شارٹ ٹرم سارے کو آلسی ہوئے اِسی کہ اِسی بلدیا یا سول گورنمنٹ یا جڑا کنٹونمنٹ بورڈ ہے اِسی انہوں سارے کو ایٹ لیسٹ اتنا لے لیے ریلیکسیشن کہ اِسی کسی ایریے بھی اپنا جڑا کچرا ڈیلی بیسس تک اکٹھا ہو رہا ہے وہ ڈسپوز آف کر دئیے، اس کے اِس پہلے مہینے سانو کافی رکاوٹ آئی ہیں جی وجہ جہی سائڈ سے بھی گئے انہیں روکیا سانو، اِسی اس کے متبادل کچھ اپنی زمین میں کوئی ادھر کوئی ادھر کر کے جس طرح بھی اِسی وہ کوشش کر کے ایک دن بھی اس کو رکن نہیں دیتا الحمدللہ، ان شاء اللہ امید کر رہے ہیں کہ اگوں بھی اِسی اس کو رکن نہ دین لگے، لیکن یہ جڑے سارے معاملات ہیں یہ حل انہوں کا چاہیے فوری طور پہ، جے اگر فوری طور پہ سانو وہ انہوں کا سلوشن نہیں ملتا پھر اسی انہوں نے کنٹینیو کرنا سارے واسطے مشکل ہو سی، ناممکن نہیں کیونکہ اس کے الٹرنیٹ سارے کول حل موجود ہیں، تو اِسی ان شاء اللہ اس کو کدے بھی بند نہ ہون دین لگے، باقی سارے دوستوں کو جڑے گروپ کے بھی ہیں جڑے اس ساری مہم کے نال صرف اس کو اچھا ہی سمجھتے ہیں یا جس طرح کا بھی انہوں کا رول ہے انہوں سارے کی طرفوں سانو مثبت جڑا ہے نا صرف ایک سوچ دی تے ایک یہ نہیں اپریسیشن کسی نے نہیں چاہیے، یہ سب کا متفقہ طور پہ اجر اللہ تعالیٰ کی ذات دین دی ہے، انسان کسی نے دوسرے کو کوئی اجر نہیں لینا، یہ ذمہ داری ہے جی سارے اوپر یہ سمجھ کے
یہ بھی سارے واسطے مطلب ہے سارے دوستوں کی مہربانی ہے جنہیں اس قابل سمجھا کہ اس ذمہ داری نو احسن طریقے نال اسی نبھا سکساں. یہ سارے اوپر بھی بڑی ساری رسپانسبلٹی پہنتی ہے تو اسی امید کرنے ہاں کہ اسی انشاءاللہ تواڈیاں توقعات پورے اتر کے تو اس نو بہترین طریقے نال اگے لے کے چلانگے. بہت شکریہ جی.